अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं आकाशा यासीन। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। K2 टाइम्स में आपको खुश आमदीद कहेंगे। जितने भी व्यूवर्स इस वक्त हमें देख रहे हैं, जिन्होंने आज फर्स्ट टाइम हमें ज्वाइन किया, उन सबको वेलकम कहेंगे K2 टाइम्स में। K2 टाइम्स बहुत ही इंफॉर्मेटिव एक काविश है K2 की, और तमाम तर जो तफसीलात होती हैं K2 टाइम्स की वो आपके साथ शेयर की जाती हैं। K2 टाइम्स जो ये अखबार मेरे सामने इस टाइम मौजूद है और इस टेबल की जीनत है। बहुत सारे अखबारात यहाँ पर मौजूद हैं। इनकी जो टॉप स्टोरीज़ होती हैं, हमारी कोशिश होती है कि वो शेयर की जाएँ हमारे व्यूवर्स के साथ। यहाँ पर मैं अकेली नहीं होती, बल्कि स्टूडियोज़ में हमारे साथ आज जो मौजूद हैं वो हैं ब्यूरो चीफ हरीपुर ज़ाकिर हुसैन तनोली साहब। सबसे पहले इनको वेलकम कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले बहुत शुक्रिया एक मरतबा फिर हमें ज्वाइन करने के लिए। मेहरबानी, शुक्रिया। और बहुत अच्छा लगता है कि जब हमारे ये जो इस टाइप के वो कहते हैं ना ज़िम्मेदार जो लोग होते हैं, वो इतनी दूर से सुबह ट्रैवल करके इतने दूर से जब यहाँ पर आते हैं, ख़ास तौर पे जो ख़बरें हैं वो आपके साथ, ऐसी ख़बरें जो आपके साथ शेयर करनी चाहिए वो शेयर करने के लिए इतने दूर से यहाँ पे आते हैं। तो सर वेलकम एक मरतबा फिर आपको कहेंगे, और बढ़ जाएंगे जो हमारी फर्स्ट स्टोरी है उसकी जानिब, जो कि है तहसील खानपुर बाअसर क्रश प्लांट माफिया ने अदालती फैसलों को हवा में उड़ा दिया है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म इम्तना के बावजूद छुई सूरज गली में गैर कानूनी क्रश प्लांट्स कायम हो गए हैं और सरकारी NOC भी हासिल नहीं किया गया, लेकिन ऐसा हो चुका है। जबकि ब्लास्टिंग से जंगलात का कुदरती हुस्न तबाह हो चुका है। दर्जनों अफराद जख्मी, मुतादिद जाँ बहक मवेशी हलाक हुए। बाअसर मालिकान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया जा रहा है, जबकि ऐसी सूरत में कार्रवाई होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। क्या कहेंगे सर इस हवाले से? इस तरह है कि जब ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे ये मरगला में जो क्रश प्लांट थे, जी जी, उनके खिलाफ जब कार्रवाई हुई तो ये सारे लोग और बहुत से लोग यहाँ से चले गए खानपुर। अच्छा, सबका दौर में। ठीक है। तो इन्होंने सूरज गली और छोई में जाके एक पूरा क्रशिंग जोन बना लिया। और हैरत की बात यह है कि ये जो क्रश प्लांट हैं, इनके पास ना तो महकमा इंडस्ट्रीज़ की कोई NOC है, सर्टिफिकेट है, ना कोई NOC है किसी चीज़ की। और अवामी एहतजाज पर लोग हाई कोर्ट में भी गए हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी गए हैं। उसके बाद लोगों ने एहतजाज भी किया है। बहुत से लोग यहाँ पे ज़ख्मी भी हुए हैं, जाँ बहक भी हुए हैं। माल मवेशी लोगों के ये ब्लास्टिंग की वजह से मर गए। लेकिन इतना ये बहादुर लोग हैं कि आज तक ना तो इनके खिलाफ कोई FIR दर्ज हो सकी है। और पिछले दिनों तकरीबन 1 महीना कबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ने इस पे नोटिस लिया था। जी जी। तो सूबाई गवर्नमेंट खैबर पख्तूनख्वा ने आके यहाँ पे अटार्नी जनरल के ज़रिए ये मौक़िफ़ अख्तियार किया कि ये तो बंद है, हमने तो किसी को कुछ दिया हुआ ही नहीं है। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने एक अदालती कमीशन भेजा है वहाँ पे। जी जी। लेकिन हैरत की बात है कि ये आज भी इस वक्त भी काम कर रहे हैं। इस वक्त भी काम हो रहा है? जी जी। नहीं तो इस पे ज़ाहिर सी बात है K2 टाइम्स की जीनत बनी है ये खबर, और मेरे ख्याल में सबसे टॉप पे हमारी ये स्टोरीज थी। तो क्या इस तरह की जो खबरें हमारे K2 टाइम्स में छपने के बाद बहुत सारे मतलब इस पे एक्शन भी होते हैं, तो आप क्या समझ रहे हैं, इस पर आपको एक्शन लिया जाएगा? देखें, अब तो ये टाइम है इस पे एक्शन लेने का, क्योंकि ये हो ही नहीं सकता था किसी सूरत भी कि ये जो खानपुर का जो इलाका है ये हमारा आलमी विरसा में भी शामिल है। यहाँ पे बहुत तारीखी जगह हैं, यहाँ पे स्लीपिंग बुद्धा है और इस तरह की चीज़ें। और ये दूसरा ये जो छोई का खास बार मैं बात करूंगा, तो इससे जो क्रश प्लांट से जो खाका वगैरह निकलता है वो डायरेक्ट झील में आ रहा है। एक तो झील का ख़त्म हो रही है, दूसरा आलमी विरसे को नुकसान है, तीसरा यहाँ पे जैतून के इतने कीमती जंगलात दरख्त थे वो सारे काट दिए हैं। ठीक है। और ये किस लिए हो रहा है? वजह सिर्फ ये है कि वहाँ पे जो सियासी सबका दौर में थे ये बराह रास्त उनकी पुष्ट बनाई कर रहे थे, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा, ये जो क्रशिंग प्लांट्स हैं ये बहुत बड़ा एक माफिया है। आप देख सकते हैं कि इस मुल्क में एक बंदा कोई इजाज़त ही नहीं लेता किसी महकमे से, और आज तक वहाँ पे वो न सील हो सके हैं, ना उनके खिलाफ कोई इस तरह के कुछ जुर्माने, काम धड़ल्ले से जारी है। लोग एहतजाज कर रहे हैं, मर रहे हैं, जख्मी हो रहे हैं। तो ये कोई इलाका गैर तो नहीं है, ये तो खैबर पख्तूनख्वा का ये हरीपुर है, ये मरगला की दूसरी साइड पे। तो अगर इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही और सुप्रीम कोर्ट में भी आके ये झूठ बोल रहे हैं, तो फिर आप अंदाज़ा लगाएं कितना बासर माफिया है, कितना बासर माफिया जो सुप्रीम कोर्ट में भी इस तरह के बयानात जो हैं वो दिए जा रहे हैं। हरीपुर सर्विस डिलीवरी सेंटर अवामुन्नास के लिए दर्द सर बन चुका है। दूर दराज से आए शहरी घंटों इंतजार के बाद खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर हैं। स्टाफ इन ट्रेड होने की वजह से काम सुस्त रवि का शिकार है और आवाम का नोटिस लेने का मुतालबा। आवाम जो है हमेशा ये कहती है कि भाई नोटिस लिया जाए, लिया जाए, लिया जाए। आवाम की जानिब से तो ये कहा जाता है, लेकिन कोई नोटिस नहीं लिया जाता है इस पर।
کیا واٹس یور؟ دیکھیں یہ جو سروس ڈیلیوری سینٹر ہیں یہ خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے یہ بنائے تھے کہ ایک روایتی جو ہمارا پٹوار کا کلچر ہے اس کو ختم کر کے کمپیوٹرائز سسٹم ہو, وہاں پہ لوگ جائیں, ایک سروس ڈیلیوری سینٹر ہو اور جا کے وہاں سے آسانی سے ان کو اپنا فرد یا زمین کی جو بھی چیز چاہیے تو وہ مل سکے. لیکن اس میں ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم چیزیں تو کر لیتے ہیں لیکن اس کی کوئی پلاننگ نہیں ہوتی. یہ جو ہری پور کا سروس ڈیلیوری سینٹر ہے یہاں پہ جو پورے ہم بات کریں ہری پور کی بہت بڑا ایریا ہے, یہاں پہ اگر جس طرح یہ لدڑ مانگ اور بیٹ گلی اور اس سائڈ کی جو ایریاز ہیں وہاں سے آنے کے لیے 2.5-3 گھنٹے بھی لگتے ہیں. یہ اب انہوں نے طریقہ کیا پکڑا ہوا ہے کہ یہ فرض جاری کرنے کے لیے صرف ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے, لوگ صبح 5 بجے آ کے وہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں, یہ صاحب بہادر آتے ہیں 9 بجے اور صرف 15 آدمی کو جو ہے نا وہ ٹوکن جاری ہوتا ہے اور وہ 5 بجے تک کرتے ہیں اور لوگ جو ہیں بیٹھے رہتے ہیں 2:30-3 بجے تک, پھر دوسرے دن کا آ جاتا ہے. تو یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے, اس پہ لوگوں نے احتجاج بھی کیا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا. احتجاج کے بعد کیا کچھ بھی نہیں ہوا ابھی تک, کچھ بھی نہیں نظر آیا. جب ہماری بات ہوئی ہے متعلقہ جو لوگ ہیں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس پہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ یہ تو نیا کام ہے تو ہم اس پہ اسٹاف بھی آئے گا. وہ بھائی اگر آپ کے پاس سٹاف نہیں تھا تو اس کو چلانے کی کیا ضرورت ہے؟ مطلب کہ ہم نے اپنے لوگوں کو ریلیف فراہم کرنا ہے یا لوگوں کو ذلیل خوار کرنا ہے؟ اچھا یہ عوام الناس کی سہولیات کی وجہ سے یہ بنایا گیا تھا اور وہ سہولیات کا عذاب بن گیا, عذاب بن چکا ہے. او مائی گاڈ, اس طرح کی چیزیں. اب پھر عوام کہاں جائے؟ عوام کس سے مطالبہ کرے؟ عوام تو اپنی طرح سے احتجاج بھی کرتی ہے, مطالبے بھی کرتی ہے اور اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل بھی کرتی ہے, لیکن پھر بھی کسی طور یہ جو ریزلٹس ہیں ہمارے سامنے نہیں آتے. نا اس میں ہونا اس طرح چاہیے کہ دیکھیں یہ زمین کا پہلے ہی لوگ بہت پریشان ہیں. ٹیکس مطلب زمین جو فروخت ہو رہی تھی یا لوگ لے رہے تھے, پراپرٹی کا کام میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ ڈیمیج ہوا ہے کہ بہت زیادہ ٹیکسز لگ گئے. اب جو لوگوں کو مختلف چیزوں کے لیے اپنے فار ایگزامپل اپنے بجلی کا یا کوئی جو یوٹیلٹی بل وغیرہ لگانا ہے, کوئی کنیکشن لینا ہے, تو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے فرد کی ضرورت پڑے گی. اب فرد کے یہ حالات ہیں کہ 10 دفعہ لوگ جاتے ہیں اور ان کو اپنا فرد نہیں مل رہا, نہیں ملتا, اور صبح 5 بجے اٹھ کے وہاں پہ لائن میں لگ جاتے ہیں. وہ 2:30 بجے ان کو پتہ لگتا ہے, 3 بجے پتہ چلتا ہے کہ ان کا تو نمبر ہی نہیں آ رہا, نمبر نہیں آئے گا. پھر وہ دوسرے دن اب اتنے دور سے لوگ آتے ہیں, پھر وہ ہوٹلوں میں رہتے ہیں. یہ تو ان کے لیے عذاب بن گیا ہے سروس. تو اس پہ ہونا یہ چاہیے کہ کمشنر ہزارہ کو, ڈپٹی کمشنر کو فوری طور پہ نوٹس لینا چاہیے کہ اس طرح کی گرمی کا سیزن ہے, لوگ وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں. یہ مطلب ہم نے لوگوں کو سہولت دینی یا لوگوں کو ذلیل کرنا ہے؟ لوگوں کو ذلیل کرنا ہے. اچھا یہ دیکھا جائے تو عوام تو ذلیل ہی ہو رہی ہے, عذاب بن چکا ہے ان کے لیے. ہری پور سے متعلقہ حکام کی نااہلی سے حتیٰ روڈ پر حادثات جو ہیں وہ معمول بن چکے ہیں. کوٹ نجیب اللہ CNG اسٹیشن کے پاس سیمنٹ سے بھرا ٹرک الٹنے سے ڈرائیور سمیت 2 افراد جو ہیں وہ زخمی ہو چکے ہیں اور ٹرک الٹنے کے بعد ٹریفک جو ہے وہ جام ہو چکا ہے. اور 2 سال سے کوٹ نجیب اللہ کے مقام پر روڈ میں جا بجا گڑھے بن چکے تھے اور ضلعی انتظامیہ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا. ایک اور مطالبہ یہ اس طرح کہ یہ ہری پور سے اور ٹیکسلا کے درمیان میں انڈسٹری اسٹیٹ اطار ہے, یہ غالباً ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے یہ بڑا خوبصورت روڈ بنایا ہے. لیکن اس میں 2 سال سے تقریباً یہ جو مین ہمارا ٹیکس پیئر جو لوگ ہیں, کارخانہ دار ہیں, صنعت کار ہیں, پھر ہماری سینکڑوں کی تعداد میں لوگ لیبر وہاں پہ آتی ہے کام کرنے کے لیے. یہ اسپیسیفک جگہ ہے کوٹ نجیب اللہ, وہاں پہ انہوں نے تقریباً تھوڑی سی جگہ ہے, ہوگی تقریباً کچھ فرلانگ ہے, وہ انہوں نے چھوڑی ہوئی ہے. اس کا بھی انہوں نے لیٹیگیشن کچھ بنا ہوا ہے, کبھی روڈ کو اس سائڈ پہ لے جاتے ہیں, کبھی روڈ کو اس سائڈ پہ لے جاتے ہیں. تقریباً 2 سال سے لوگوں کے لیے عذاب بنا ہوا ہے وہ جگہ. وہاں پہ آئے روز حادثات ہوتے ہیں. یہ پچھلے ہفتے بھی اس پہ کوئی ڈپٹی کمشنر نے کوئی ادبراری کی تھی, کچھ کمیشن بھیجے تھے. مطلب لوگ جو ہیں وہ کمیشن, ادبراری, عدالت اور ڈپٹی کمشنر بس ان اس میں, لیکن 2 سال سے اس پہ کچھ بھی نہیں ہو سکا. یہاں تک بھی نہیں ہو سکا کہ اگر یہ پختہ نہیں ہو سکتا, کوئی لیٹیگیشن ہے, تو آپ کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی ریت, کوئی بجری, کوئی جو گڑھے پڑے ہوئے ہیں, کم از کم روز کے حادثات ہو رہے ہیں, ان کے لیے تو کچھ کر دیں کم از کم. لیکن اتنا احتجاج ہونے کے باوجود یہ اتنا سنگین مسئلہ ہے کہ روزانہ ہری پور سے تقریباً سینکڑوں کی تعداد میں لوگ وہاں پہ فیکٹریوں میں کام کرنے کے لیے جاتے ہیں. روزانہ ذلیل خوار ہوتے ہیں, گاڑیاں وہاں پہ الٹ جاتی ہیں, گڑھے بنے ہوئے ہیں اس جگہ پہ. تو لیکن آج تک کسی انتظامی افسر نے یہ نہیں کیا
کمیشن روز ہوتے ہیں, ادبراریاں روز ہوتی ہیں, لیکن اس کے لیے کہ اس کی تھوڑی مینٹیننس ہی کر دیں, یہ کسی ڈپارٹمنٹ کو توفیق نہیں ہوئی. یہ خیبر پختونخوا ہائی وے اتھارٹی کا روڈ ہے اور یہ اربوں روپے کی لاگت سے, لیکن وہ درمیان میں لوگوں کو عذاب دینے کے لیے وہ جگہ چھوڑی ہوئی ہے. اچھا, ہری پور سے ایک شارٹ کٹ راستے کی بھی آج کل باتیں ہو رہی ہیں, سننے میں آ رہی ہیں کہ ایک شارٹ کٹ راستہ جو ہے جس سے 100 کلومیٹر کا فرق پڑے گا, جس سے پیٹرول کی بھی بچت ہوگی, اس حوالے سے کچھ بتائیں. یہ جہاں سے شاہ جتہ اس رینج پہ جا رہا ہے, یہ آگے جس کی آپ بات کر رہے تھے چھوئی کی, یہ چھوئی سے ہوتا ہوا خانپور ڈیم پہ چلا جائے گا. تو یہ جو روڈ ہے اس پہ یہ بہت زبردست ہے, ٹورزم کے لیے لوگوں کو ایک نیا ٹریک بھی مل جائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اگر خانپور ڈیم پر جانا ہے یا ہری پور جانا ہے تو اس سے فاصلہ بھی کم ہو جائے گا. فاصلہ کم ہوگا. اچھا, پورے طریقے سے تیار ہو چکا ہے, اب اس پہ کام ابھی اس پہ کچھ دن پہلے ہی یہاں پہ سی ڈی اے میں اس میں میٹنگ بھی ہوئی ہے کہ یہاں سے کوئی وہ انٹرچینج وغیرہ بھی دے رہے ہیں اس روڈ کو. تو یہ ابھی کام شروع ہے, ابھی کام سٹارٹ ہوا ہے. یہ اس پہ کام کچا روڈ ہے لیکن ابھی اس کو کشادہ کر رہے ہیں, اس کو بنا رہے ہیں. اس پہ کم از کم 1.5-2 سال تو لگ ہی جائیں گے. اور عوام ایک مرتبہ پھر, اچھا یہ صرف ایبٹ آباد کی عوام نہیں بلکہ پورے پاکستان میں اس ٹائم صورتحال جو پیدا ہو چکی ہے. گندم کے حوالے سے اگر بات کر لی جائے تو اس پہ تفصیلات جو ہیں آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی, کیونکہ بہت بڑا, اگر میں کہوں غریب عام آدمی کے لیے مسئلہ ہے تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا. یہاں پر وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے K2 ٹائمز میں. اور عوام کا ایک بہت بڑا مسئلہ یعنی